अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। खुदा की ज़ात आप लोगों को अपनी इसी तरह आप पर अपनी रहमतें बरसाता रहे। रमज़ान का महीना बड़ी तेज़ी से गुज़र रहा है, बल्कि हमारी ज़िंदगियाँ इतनी तेज़ी से गुज़र रही हैं कि हम हर गुज़रते दिन के साथ अपनी ज़िंदगियों के जो दिन हैं, वो कम होते हुए देख रहे हैं। भागम दौड़ है, जैसे ही रमज़ान ख़त्म होगा, फिर दोबारा अपनी उसी रूटीन में वापस आ जाएँगे। कुछ मेरे जैसे तो अभी भी उसी रूटीन में हैं। रमज़ान के रोज़े रख लेने से और बहुत सारी दूसरी चीज़ें हैं, हम अपने आप को तसल्ली तो दे लेते हैं, लेकिन खुदा की ज़ात हमारे रोज़े, नमाज़ें कबूल फ़रमाए और हमसे कोई गलतियाँ, गुस्ताहियाँ हों तो इस बाबरकत महीने के सदके हमें माफ़ फ़रमाए। कदी वेखा ओ की एक है ना बाबा जी बुल्ले शाह दा, जे वेखा तेरे वल्ले ते जे वेखा मैं अपने वल्ले ते कख नहीं मेरे पल्ले, जे वेखा तेरे वल्ले ते बल्ले-बल्ले। बस इसी आस उम्मीद पर ज़िंदगियाँ गुज़र रही हैं कि खुदा की ज़ात हम पर रहमतें बरसाएगा। गुज़ारिश हमेशा जो आप लोगों से करते हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुप में इसका लिंक शेयर करें और इस पे राय का इज़हार भी ज़रूर किया करें। पीटीआई इस वक़्त पाकिस्तान पर, पाकिस्तानी फ़ौज पर, रियासत पर पूरी ताकत के साथ हमलावर है। हमारे जितने भी जवान दहशतगर्दों का मुकाबला करते हुए शहीद होते हैं, पीटीआई का सोशल मीडिया इनका मज़ाक उड़ाता है। हमारा मेजर गुज़श्ता दिनों शहीद हुआ, इसका मज़ाक उड़ाया गया। कल 10 ख़वारिजियों को जहन्नम वासिल करते हुए हमारा एसएसजी कमांडो कैप्टन हुसनैन शहीद हुआ। 10 ख़वारिजी जो हैं, जहन्नम वासिल किए हैं। 10 जहन्नम का रास्ता दिखाने के बाद ये जो बहादुर माँ का बहादुर बेटा, बहादुर धरती का बहादुर बेटा है, जाम शहादत नोश उसने किया है। और ये कोई एक दिन की बात नहीं है। हमारे जवान जिस तरह से अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं इस मुल्क पर, इस मुल्क की मिट्टी पर, मेरे और आपके अमन और सुकून के लिए, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का सोशल मीडिया जो बिहेव कर रहा है, जो रवैया अपनाया हुआ है, इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त है, बल्कि उस पे बात करते हुए भी खुदा की कसम दिल जो है ना वो बस परेशान हो जाता है। पीटीआई इसका भी मज़ाक उड़ा रही है। अगर देखा जाए तो पीटीआई के सियासी मंशूर में कौमी सलामती नाम की चीज़ कोई है ही कोई नहीं है, क्योंकि वो कभी किसी कौमी सलामती के इशू पर मिलकर हुकूमत के साथ बैठे ही नहीं है, या फिर वो अपोजिशन में हो तो उस वक़्त की हुकूमत मतलब कहीं भी हो वो आपको कभी बैठे हुए नज़र नहीं आएँगे कौमी सलामती के इशू पर। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पीटीआई की सियासी सरगर्मियाँ मुल्क की समाजी और सलामती की सूरत-ए-हाल से यकसर मुख्तलिफ और मुतज़ाद है। पीटीआई के सियासी इक़दामात ने जमहूरी इक़दार, कानूनी तकाज़ों और कौमी सलामती को नज़रअंदाज करते हुए अवामी मफादात को नुकसान पहुँचाया, जो सियासी और अवामी हलकों में तनकीद का बायस बनते हैं। पाकिस्तान को इस वक़्त एक बार फिर दहशतगर्दी का सामना है, जिनमें बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के वाक़यात शामिल हैं। हाल ही में कालादम तंज़ीम बीएलए ने जाफ़र एक्सप्रेस को दहशतगर्दी का निशाना बनाया, तो दूसरी तरफ फितना अल ख़वारिज खैबर पख्तूनख्वा में मुसलसल दहशतगर्दी को हवा दे रही है। अगरचे इस दहशतगर्दी के ताने-बाने पीटीआई के दौरे हुकूमत में इन्हीं दहशतगर्दों के लिए नरम गोशा पॉलिसियों की तब्दीली, जिसका खमियाजा आज पाकिस्तान की पूरी अवाम, रियासत जो है वो भुगत रही है। सिक्योरिटी फोर्सेस दिन रात इन दहशतगर्दों से एक बार फिर नबरसाज मुकाबला करने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं। अगर इन पॉलिसियों का जायजा लिया जाए तो शवाहद इस बात को साबित करते हैं कि इमरान खान और इसकी जमात को ना तो पहले पाकिस्तान की सिक्योरिटी और सलामती कोई कोई दिलचस्पी थी और ना ही उन्हें कोई अब इस कोई खास दिलचस्पी है, बल्कि वो तो इस बात पर खुश होते हैं, ये जो हमले होते हैं, ये जो बेगुनाह लोग उसमें मारे जाते हैं, मुल्क में आपका जो अदम इस्तेहकाम पैदा होता है और आपकी मईशत को अगर कोई धचका लगे तो खुश होते हैं, क्योंकि वो समझते यही है कि यही उनकी कामयाबी है। किसी जगह पे कोई रियासत का कोई अदारा नाकाम हो जाए, हुकूमत नाकाम हो जाए, तो ये समझते हैं कि ये उनकी कामयाबी है। इनके नाकाम होने के बाद बारी उनकी आएगी। हालाँकि ऐसा ना कभी पहले हुआ है, ना होगा, क्योंकि अपनी उनकी कोई कारकर्दगी तो है नहीं है, लेकिन अब वो दूसरों की नाकामियों को अपना कामयाबी समझते हैं। गुज़श्ता दिनों कौमी सलामती के इजलास में पीटीआई की गैर हाज़िरी इस बात की वजह शनीद है। पीटीआई की क़यादत ने कौमी सलामती के अहम इजलास में शिरकत से गुरेज़ करते हुए अपनी सारी तवज्जो सियासी जलसों और एहतजाजों पर मरकूज़ कर रखी है, जिससे ज़ाहिर होता है कि पार्टी अपने सियासी मकासद के हसूल को कौमी सलामती, अवामी मफादात पर तरजीह देती है, जो मुल्की इस्तेहकाम के लिए नुकसानदेह हैं। हैरानकुन बात यह है कि अपोजिशन लीडर उमर अयूब का एक बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने इंदिया दिया है कि वो जमीयत उलमाए इस्लाम के रहनुमा मौलाना फजल मान को कायल करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि एक ग्रैंड अलायंस तश्कील दिया जा सके। ईद उल फितर के बाद एहतजाज का जो सिलसिला है वो भी शुरू किया जा सकेगा। यहाँ ये बात हैरानकुन है कि एक तरफ जब मुल्क दहशतगर्दी के अफरियत में घिरा हुआ है, वहाँ पीटीआई की जानब से मुल्क गिर एहतजाज का फैसला हुकूमत के खिलाफ तहरीक या दहशतगर्दों की सहूलत कारी के ज़मरे में नहीं आता। ये बात
تو میرے خیال میں بڑی وہ کسی جسے کہتے ہیں کہ ایسے ایک دیوار پہ لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ جیسے ہی پاکستان کسی مشکل میں ہو جائے گا، پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے، دہشت گردوں کی معاونت کرنے کے لیے ایک دفعہ سامنے آ جائے گا۔ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے، اپوزیشن قومی سلامتی کے حوالے سے کیے جانے والے اجلاس میں تمام سیاسی جماعتوں نے شرکت کی، بائیکاٹ کرتی تو دوسری طرف سیاسی جماعتوں کے احتجاج کے لیے اکٹھا کرنے میں مصروف ہے۔ یہ کون ہے؟ پاکستان تحریک انصاف۔ یہاں سے پی ٹی آئی کی ملک کے لیے مخلصانہ کوششوں اور ملک دشمن کے لیے سہولت کاری بے نقاب ہوتی ہے۔ ایسے حالات میں تو جب سب کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، پی ٹی آئی روایتی روش اختیار کرتی ہے، حکومت اور سیکیورٹی کے لیے مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا۔ جب یہ حکومت میں تھے تب بھی ان کا رویہ یہی ہوا کرتا تھا، آج تو پھر یہ اپوزیشن میں ہے۔ پھر یہ بھی دیکھیں کہ جو سوشل میڈیا اس وقت ریاست پر حملہ آور ہے، عمران خان اس کو گلوریفائی کر رہا ہے۔ عمران خان نے اپنی پارٹی کو کہا ہے کہ سوشل میڈیا کو چلانے والے اظہر مشوانی کو سیاسی کمیٹی میں شامل کرو اور اس کو اہم ترین فیصلوں کا حصہ بناؤ۔ اگر عمران خان اظہر مشوانی جیسے کو اپنی پارٹی میں اہم رول دے رہا ہے تو اندازہ کریں کہ نفرت انگیز مہم چلانے والے سوشل میڈیا کو کتنا اہم سمجھا جاتا ہے۔ بلکہ پاکستان تحریک انصاف کو اگر سوشل میڈیا ہی چلا رہا ہے تو غلط نہیں ہوگا۔ اظہر مشوانی کا نام ڈالنا، اب عمران خان نے کہا کہ اظہر مشوانی خود اتنا طاقتور ہو چکا ہے، وہ اپنی سوشل میڈیا کی طاقت کے ذریعے اپنا نام سیاسی کمیٹی میں ڈال رہا ہے۔ تو اب اس بات سے اندازہ کر لیں کہ یہ کتنے سیریس ہیں کہ جو جماعت کا سوشل میڈیا اس وقت جس قسم کا کھیل کھیل رہا ہے، اس کے بعد اس کو آپ چاہ رہے ہیں کہ اس کو سیاسی جو میٹنگز ہے اس کا بھی حصہ بنایا جائے، تو پھر تو انکار ہی نہیں کی جا سکتی۔ اور انکار کر بھی نہیں رہے، وہ کب انکار کرتے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف کو لاکھ اختلاف صحیح، لیکن ایک بات تو ماننی پڑے گی کہ اس معاملے میں منافق نہیں ہے، ملک کے ساتھ دشمنی جو ہے وہ کھل کر رہے ہیں، یہاں پہ وہ کوئی منافقت نہیں کر رہے۔ زلمے خلیل زاد جو پاکستان کے خلاف نفرت اگلتا ہے، پاکستان کو نہ جانے کن کن القابات سے نوازتا ہے، وہ آرمی چیف کو برا بھلا بھی کہتا ہے۔ افغانستان کسی دلالی کے چکر میں آیا ہے، کسی امریکی کی رہائی کرانے آیا تھا تو پی ٹی آئی نے امیدیں لگا لی کہ وہ اڈیالہ بھی آئے گا اور عمران خان کو رہائی کرائے گا۔ پی ٹی آئی اس حد تک چلے گی، کل سے ریاست کو دھمکیاں لگا رہی ہے کہ تم لوگوں نے خلیل زاد کو ہلکا لیتے تھے، اب وہ آ گیا ہے۔ حالانکہ خلیل زلمے کا پاکستان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن پی ٹی آئی نے اس کا ایک دورہ افغانستان پر بھی اپنا ابو بنا لیا۔ ہاں جی، ان کو ابو بنانے میں کوئی پریشانی نہیں ہوتی۔ ساتھ ہی انہوں نے امریکہ کے انکار کے بعد افغانستان سے امیدیں لگا لی کہ وہ پاکستان پر دباؤ ڈال کر عمران خان کو بھی رہا کرا لے گا۔ اب یہ خلیل زلمے زاد جو ہے وہ ایک بروکر قسم کا انسان ہے، امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے، امریکہ کے لیے کوئی اس قسم کی خدمات انجام دیتا ہے۔ تو اس کو اگر آپ نے ابو بنا لیا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کا کوئی قیدی ہے جس کو وہ افغانستان سے آزاد کروانے آیا تھا اور اس کو وہ 1 2 3 میں آزاد کروا کے لے گیا، کیا ہوا ہوگا؟ یا تو کو دھمکی دی ہوگی یا پھر کو پیسے دیے ہوں گے۔ دو ہی چیزیں ہو سکتی ہیں نا، افغانیوں کا دین مذہب تو ہے کوئی نہیں، انہوں نے کیا کیا ہوگا زیادہ سے زیادہ؟ یا تو پیسے پکڑ لیے ہوں گے، پیسے تو وہ بتا آپ کو اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے ہوئے جو اولاد پیدا کرتے ہیں اس کے بھی پکڑ لیتے ہیں، تو انہوں نے اگر کسی قیدی کے پیسے پکڑ لیے ہوں گے یا پھر ان کو بتایا گیا ہوگا کہ بھی تیار ہو جو، اگر تم لوگوں نے یہ قیدی نہ چھوڑا تو پھر ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ تہاڈی ایسی تیسی، تو پھر وہ ان کے پاس کیا آپشن ہوگی؟ چپ چپیتے کر کے ان کے ہاتھ پکڑا دیا ہوگا۔ لیکن اگر اس کے مقابلے میں اگر آپ اسی چیز کو اپلائی کرنا چاہتے ہیں پاکستان پر، عمران خان تو بھائی لے جائیں، میں تو ویسے بھی چاہتا ہوں کہ لے جائیں، بس ایک 10 سال 15 20 سال کا کریں کہ اس کو جائیں وہاں پہ جا کے اس کو سینٹ کا رکن بنا دیں یا وہاں پہ جا کے اس کو کانگریس کا الیکشن لڑوائیں اور عمران خان کی جو خدمات ہے وہ امریکہ کے حوالے کر دیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات خیر کرے تو انشاءاللہ 2 2.5 سال میں عمران خان صاحب جو ہے ٹرمپ کے ساتھ مل کر امریکہ کا وہی حال کریں گے جو عمران خان صاحب نے پاکستان کا حال کیا تھا۔ تو یہ جو دھمکیاں ہیں نا، یہ میرے خیال میں اچھا اندازہ کریں کہ یہ اتنے مطلب میں اب ان کے لیے کیا لفظ استعمال کروں، یہ جو یوتھی ہے، یہ ہر وہ چیز جو پاکستان کے خلاف جاری ہوتی ہے اس کو یہ اپنی کامیابی مانتے ہیں۔ اب خلیل زلمے زاد جو ہے اس کا افغانستان میں آنا بھی ان کے نزدیک ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی بہت بڑی کامیابی ہے، نہ اس سے کچھ لینا نہ دینا، بندہ امریکہ دا چھڑا لیا آیا، جہاز امریکہ دا گیا افغانستان، ابھی تم لوگوں کا اس سے کیا لینا دینا، لیکن وہ اس کو بھی اپنی کامیابی بنا کر بتا رہے ہیں کہ وہ خلیل زلمے زاد جو آیا ہے وہ بہت بڑا کوئی کام ہو گیا ہے، اور اگر وہ افغانستان سے بندہ چھڑوا کے لے جاتا ہے تو اڈیالہ جیل کا بھی دروازہ کھلے گا اور عمران خان کو ساتھ لے جائے گا۔ میں تو کہہ رہا ہوں وہ آئے تو خلیل جو عمران خان صاحب والی بیرک ساتھ والی بیرک نا، اس میں خلیل زلمے زاد کو بھی بند کر دیا جائے، لے بھی پتر تم ہی ایتھے گزار کیونکہ یوتھی ہن تیرے واسطے الیکشن کمپین کرن گے تے تم ہی جیل دے وچ رہ تے تم ہی موجاں ہی کر۔ بٹ اینی ہاؤ، اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہماری دعائیں ہمیشہ کی طرح آپ کے ساتھ ہے، سلامت رہیں، خوش رہیں، زیادہ سے زیادہ اس کو سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارم میں اس کا لنک جو ہے وہ ضرور شیئر کیا کریں، اپنی رائے کا اظہار دی کہ پاکستان تحریک انصاف کہاں حکومت کرے گی، کس ملک پر حکومت کرے گی، جس تیزی سے وہ اس پاکستان کو تباہ کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ دنیا بھر میں میرے خیال میں کوئی ایسی جماعت نہیں ہوگی
جو اپنے ہی ملک کو تباہ کرنا چاہتی ہے، اور وہ پاکستان تحریک انصاف کے اس رول پر ضرور کمنٹ کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ، خدا حافظ۔